Oh,
चांद तारों में सिराज बड़ी
محبت سے کہہ دیئے سبحان اللہ مشرد زمانہ کلام تیر رسلی سے شاہ شاہ سا لکھا ہوا آپ لوگ کی سماعت میں رکھ رہا ہوں میں ساتھ ساتھ کر بڑی بڑی بار کوئی بہت بہت خوش نہ رہے چلو مدینے جل جل سے لگائے
اپنی اپنی رتے حضور نے صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. اسی دوران مجھے جو حکم ملا ہے اس حوالے سے آنے والے مہمان محترم سرا خان شہزاد رضا زاد کے بجائے میں واسف حسین سہروردی یہاں تشریف لائے ہیں. خوش آمدید کہتے ہوئے ان کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائے. لیکن کوشش یہ کریں کہ اب حضرت کے حکم کے مطابق یہ پانچ چھ اشعار مناسب سے ہیں. اگر یہ پانچ چھ اشعار کے ایک اشعار بھی آپ کو لگ گیا تو حاضری ہو گئی. تو کہتے ہیں کہ ہم بھی ایک نعت سنانے کے لیے آئے ہیں, ہم بھی ایک نعت سنانے کے لیے آئے ہیں, آپ کو اپنی بنانے کے لیے آئے ہیں, اور ہم بھی سرکار کے ان مداحوں کی آوازوں میں اپنی آواز ملانے کے لیے آئے ہیں. سیرت پاک کی محفل میں جو روشن ہے چراغ, ان کی لو اور بڑھانے کے لیے آئے آئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میری آواز میں ڈبل ڈبل ڈسٹربنس ہو رہی ہے, پتہ نہیں کیسے پڑھ پڑھ لو. تشریف لائے جناب واسف حسین سہروردی. صلى الله عليه وسلم يا رسول الله.
آسانی رسالت قبل شيء
اگلی سنا خان کا دعوت دینے سے قبل میرے محترم حضرت مولانا اطہر علی صاحب ہاشمی دعوت پر قبول کرتے ہیں تشریف لائے اور اسی دوران دھابی جی سے ہمارے حافظ محمد ناصر صاحب قادری صدیقی دعوت پر قبول کرتے ہیں بھی تشریف فرما ہے ماشاءاللہ بڑی خدمت کر رہے ہیں حضرت کے حکم کے مطابق اور کہنے کا جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ 29 تاریخ کو اتفاق ہوا دربار سلطانی جانے کا حاضر ہوا تو اطہر علی ہاشمی صاحب کا ایک کلام میں نے نسبت پیر خانہ سلامت رہے پڑھا جس کو انہوں نے بڑا پسند کیا میاں صاحب نے اور خاص طور پہ کمالی صاحب اور خاص طور پہ سلام بولا ہے اور پسند فرمایا ہے تو میرے پاس نمبر آپ کا تھا نہیں ورنہ میں اسی وقت کچھ نہ کچھ آپ کو پیغام دیتا خوشی کا بہرحال اللہ تعالیٰ مبارک فرمائے آپ کے اس کلام کو اور مقبول فرمائے اور میں اکثر اب یہی پڑھ رہا ہوں آستانے میں اپنے جو ماہانہ روزانہ کی محفلیں ہیں اس میں تقریباً یہ فرمائش ہی ہو رہی ہے سبحان اللہ تو اس کے بعد میں اگلے سنا خان کو نشاط سے دعوت دوں گا کہ سنگ دہلیز پیغمبر ہوتا آپ کے قدموں پہ میرا سر ہوتا پوچھتے ہو میرے رونے کا سبب کاش میں کاٹھ کا ممبر ہوتا دیکھ لیتا جو انہیں ایک نظر سارا قرآن مجھے ازبر ہوتا اور گنبدِ صف پہ پڑتی جو نظر گنبدِ صف پہ پڑتی جو نظر تو آسمانوں کے برابر ہوتا سنگ دہلیز پیغمبر ہوتا اور جبھی بھی نقش چڑھے مصطفیٰ کے لایا ہوں سمجھنے کا شیخ مظفر وارثی صاحب کہ جبھی میں نقش در مصطفیٰ کے لایا ہوں خدا کا قرب بہت دور جا کے لایا ہوں نشان پائے مصطفیٰ کے جا نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالہ نعرے
مرشد کریم الحاسیب ربانی صاحب قادی دعوت پر قطول آگیا دیاوت پر خوشاندیت کہتے ہیں دعا بمجھے اللہ آپ کو صحت کامل عطا فرمائے ہم سب کو شروع کی آتا ساتھ دعائیں ہیں تمام لوگ تشریف بیچ میں جگہ اسی طرح پر قرار رہے آنے جانے والے بھائیوں کے لیے اگلے سلا سال کوئی نہ شاد کے ساتھ آپ دینا چاہوں گا کہ جب بھی نقش کرے مصطفیٰ کے لایا ہوں خدا کا قرب بہت دور جا کے لایا ہوں نشان پائے محمد جا نماز میری میں جا نماز سے کعبہ اٹھا کے لایا ہوں اور ہر ایک سنگ کو چوا تھا میری آنکھوں نے نظر جائے غارِ حرا کے لایا ہوں اور مہک رہے ہیں اندر گرے ہوئے آنسو مہک رہے ہیں اندر گرے ہوئے آنسو یہ عجر عشق وہیں سے لگا کے لایا ہو خدا کا قرب بہت دور جا کے لایا ہو شہزاد رضا تشریف لائے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عقیدتیں پیش کرنے کی سعادت سے دستیاب ہو صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم سب سے
الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ یہ انہی کی محفل خاص ہے یہ انہی کی محفل خاص ہے جنہیں اپنے ممدوں پہ ناز ہے ہے ولی کی شان قرآن میں انہیں خوف ہے نہ اعزاز ہے اور اگلے سناخان کو دعوت دینے سے قبل کہ سوئی ہوئی قسمت کو جگانے کی اجازت دے دو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ سوئی ہوئی قسمت کو جگانے کی اجازت دے دو آقا اپنے دربار میں آنے کی اجازت تو دے دو جس طرح آج سجائی ہے یہ محفل ہم نے اپنے روزے پہ سجانے کی اجازت دے دو کیونکہ ایک پھیرے میں بھلا پیاس کہاں بجھتی ہے ایک پھیرے میں بھلا پیاس کہاں بجھتی ہے پھر دوبارہ مجھے آنے کی اجازت دے دو اور ہزار نور فشا ہو شہنشاہی کے چراغ ہزار نور فشا ہو شہنشاہی کے چراغ تمہاری ذوق کو نہیں پا سکے کسی کے چراغ دیار خواجہ ہو لاہور ہو کہ پاک پٹن ارے کہاں کہاں نہیں روشن میرے نبی کے چراغ کہاں کہاں نہیں روشن میرے نبی کے چراغ دلشاد تشریف لائے دلشاد قریبی بارگاہ کا حصہ ٹھیک ہے محترم ریحان دم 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 دستگیر تشریف لائے ایک دفعہ باواز عزم تمام حضرات کو یہ بات پیش کر لیجیے پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ باواز بلند پڑھ لے پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب بچوں میں جو بھیجے گا ان کے بعد ایک بچی ایک پڑھوا دیجیے گا ایک میں کیا میرے اس یہاں کی حقیقت کتنی مجھ سے سو لاکھ کافی ہے اشارہ تیرا محبوب دمیں لائے کہہ دے سبحان اللہ ایسے نہیں ذرا ایک دفعہ ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دے سبحان اللہ کہ محبوب دمیں لائے یا روح محبوب دمیں لائے کہ محبوب دلائے محبوب دلائے محفلوں سجائی رکھنا سجائی رکھنا
ساڑی عید اسی طرح ذوق و شوق سے سماعت کیجیے گا کہ یا نبی حسنین بن نانا فیض بھائی
مختصر کیا حضرت کو مولانا صاحب کو سنیں گے عاشق ولی صاحب کو سن دیں گے آج حضرت کے کسان سماج کی بھی بیٹھ رہے ہیں کیا جی بھی ہے مولانا محمد ہاشم قدیری صاحب جی ان شاء اللہ لیکن یہ پڑھ لینا کیونکہ بات تو پھر پڑھنا ہو جائے عالمانہ اور جلسے کی جو ہے وہ مناظرانہ تقریر تو ہے نہیں اب اس مناظرے کے قائل نہیں ہیں اب اس مناظرے کے سبحان اللہ مشاہدہ علم تو عالم سے کتاب سے حاصل ہو جاتا ہے عمل جو رہے صحبت کے حاصل نہیں ہوتا کسی کی صحبت میں رہیں تو ویسے عمل کرنے لگتے ہیں اور ماسٹر جو ہے وہ مشاہدے کے بغیر حاصل نہیں ہوتا اور مشاہدہ وہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مراقب ہو کے آپ عرش کا مشاہدہ کیجیے آپ کسی اللہ والے کا مشاہدہ کریں کسی اللہ والے کو دیکھیں ویسا دیکھیے اتنا دیکھیے کہ ویسے ہی ہو جائے گی ہم لوگ اس مشاہدے کے بات کے محفل سالانہ اوس پھول ہار تقریر یہ پسند ہے لیکن خانقاہ کی خدمت کسی ملک کی خدمت میں رہنا سفر و قیام میں اصل میں اس سے ملتا ہے مشاہدہ جو ہے جو شخصیت کا مشاہدہ جتنا آپ کو کہنا ہوگا غیر محسوس طریقے سے وہ شخصیت آپ کے اندر دھن پیدا کرنے لگتی ہے اور وہ بس کیا بتائیں پتہ سانس لے درخت لگاؤ بارش ہوگی کیسے بارش ہوگی بھائی درخت یہاں لگا رہے صحرا میں لگا رہے لیکن پتہ سانس لے تو سمندر میں بادل بنتے ہیں تو اگر کوئی اللہ کا ذکر کرے تو اس کی رحمت کی عبادت رکھتے ہیں اور وہاں برستے ہیں جہاں کوئی ذکر کرنے والا رہتا ہے اور اس درخت کے سائے میں پھر اور نکلتے رہتے ہیں مشنی بن جاتا ہے تو یہ جو مشاہدہ ابھی مولانا ہاشم قدیری صاحب بھی یہی عرض کروں گا اور ظاہر ہے کہ آپ کو اندازہ ہے ویسے تو یہ عوامی جلسوں کے بھی اور بڑے خطیب ہیں لیکن قدیری ہیں رنگے میں ہیں تو بابا کے واقعات بابا سلطان واضح کچھ واقعات ان شاء اللہ اور آپ بھی کیونکہ آپ اسے اکثر نے بابا کو دیکھا ہے اور اکثر ابھی تک دیکھ رہے ہیں اور دیکھتے رہیں گے کیونکہ اب ایسا چہرہ تو دیکھنے کو بھی نہیں ملے گا اگر کسی ولی کی تصویر اگر بنائی جائے تو وہ بابا کی تصویر ہوگی اللہ اکبر اور میں نے ان کے سامنے بھی کئی دفعہ کہا میں پھر بھی کہا کہ ان کپڑوں میں اب ہدایت کے سوا کچھ بھی نہیں تو بابا صاحب کی یاد حد تشریف لائے تو بس آئے جب کے واقعہ سنائیے اب آئے ہیں آپ کا وقت تو بتائیے محمد صاحب لیکن یہ ایس بھائی یہ شام شاہ جی ہاں دو چار صلی اللہ علیہ یا رسول دو چار شیر بس شریک ہو جاؤ ماشاء اللہ ہماری بڑی خوش ہوتی ہے حضرت صاحب شہزادہ عبدالحر صاحب نے بابا صاحب کرن ہے تو ہمیں تو بابا صاحب قدم زیادہ ہی لگانے نظر آتا ہے راج بھی وہی نظر آتا ہے حضرت صاحب حضرت الحمد صاحب دام کو گالیاں تشریف لائے ہیں ان کو خوش آمدید بھی کہتے ہیں اس سے زیادہ رقاب لیے نہیں جاتے میں تو ان محفلوں میں ہیں ہمارے پروشن بھی حضور کی بات بھی کرتے تھے حضور کا نام زیادہ نہیں لیتے تھے صرف اتنا کہتے تھے کہ صحابہ کرام تشریف فرماتے کہ سرکار تشریف لے آئے ایسا لگتا سرکار آ گئے یہ کہنا کہ سرکار آ گئے ایسا تو سرکار آ گئے تو ہمارے تو سرکار میاں صاحب بابا حضور اتنا کہنا
کافی ہوتا ہے. بہرحال بیٹا جلدی پڑھو, مانگنا چاہتا ہوں. سب ہے
قدر وہ واصل معبود ہیں جس جگہ دیکھو وہی موجود ہیں اور بچپن سے پڑھتے آئے اور کبھی مشکل نہیں ہوئی اور اب یہ ہے کہ اتنا آزمایا ہوا ہے کہ کسی بھی مشکل میں اگر اعوذ باللہ بسم اللہ لا حول ولا قوۃ الا باللہ پڑھ لے تو اچھا ہے کیونکہ سرکار غوث پاک نے فرمایا کہ میرے اندر لا الہ الا اللہ کے سوا کچھ نہیں ہے اور میرے منہ پر محمد رسول اللہ کچھ نہیں ہے اور میں اپنے دنیا کے سارے کام لا حول ولا قوۃ الا باللہ سے چلاتا ہوں. یہ بہت بڑا وظیفہ ہے. یہ پڑھنے کے بعد جب کبھی کسی مشکل میں ہم کہتے ہیں شاہ جی میں المدد اللہ ہم مدد, ایسی جلدی مدد آتی ہے, ایسی جلدی کے بعد لگا تو عقل نے کہا بھی کہ ہم نا اس کام کے لیے پڑھ رہے ہیں یہ تو فون کیسے ہوگا. لیکن الحمدللہ فون ابھی یہ آج مغرب کی نماز میں کھڑے ہو کے ریان مغرب میں چلے گئے تھے ہیپی مارکیٹ لے مارواد ایسا مجھے دل میرا لگا ہوا کہ بچہ اس وقت منع کرتا ہوں مسجد بچوں کو باہر کرنے کا تو وہ کام سے گئے اور پھر وہ نماز میں شامل ہوتا ہے تو میں نے خیر اللہ میں محمد تکبیر کے بعد کہ میں نے پہلے لاہور پڑھی کا شادی میں ریان آ جائے تو یقین مانے تیسری رکعت میں ریان آیا تو السلام علیکم اور کہیں کہ نماز میں شامل ہو گئے. میں نے دو رکعتیں پڑھائیں اس کو ہاتھ سے
دعائیں دو رہ گئی ہیں لیکن اتنی جلدی بجلی کا بٹن دباؤ تو بند بند جلنے میں دیر ہوتی ہے اللہ والوں کی مدد آنے میں دیر نہیں ہوتی ہے شادی میاں اللہ میں جو اہل سلسلہ ہیں ان کو تو خیر یہ وظیفہ رکھنا چاہیے اور آج کل تو یہ حالت ہو گئی ہے کہ نماز میں بھی عبدالرشید میاں خیال آ رہا ہے اور شادی میاں کا ذکر کرتے کرتے وہ شادی میں نکلنے لگتا بعض دفعہ تو خیر اندر جو بھی نکلتا رہے باہر ایسے بیٹھو کہ بازو نہ ہلے اور زانو نہ ہلے اور اندر ڈھولک بجا کے ناچو کوئی منع نہیں کر سکتا بیٹھو ایسے کہ بازو نہیں ہلے زانو نہیں ہلے لیکن محبت کی دنیا جو اندر ہے نا اس میں وجدان رقص محبت اس میں وہ کیفیت جو ہے نا اللہ اس کے بغیر لذت بندگی کی حاصل نہیں ہوتی ہے اور یہ محفلیں اور یہ ہے اسی کے لیے جو پینا پلانا ہے نا وہ یہی ہے بابا صاحب بھی کہتے تھے کوئی غزل سنا کوئی آسان آرام سنا تو لمبا کر دیا تو اسی میں جب بچی پڑھ گئی لمبا کر دیا کلام سناؤ اللہ اکبر میرے پیر کی نظر کی بھی آخر فرمائش فرمائی اور جلوے جانانا اللہ اکبر تو بات ہے عرفانہ کلام جو ہے وہ منظر کا حسن نظر میں ہے اور کلام کی لذت ذوق سماعت میں ہے جس کو سننے کا ذوق ہوگا نا وہی کلام کی لذت لے سکتا ہے ورنہ یہ عرفانہ کلام سبھی سن کے گزر جاتے ہیں لیکن جس جو اس کا ذوق و شوق ہو محبت ہو اللہ اکبر وہ چاہتا بھی ہو کہ کچھ حاصل ہو جیسے اللہ کا قرب دور سے لائے لمحے آئے وہ کہتا ہے کہ اللہ قرب لائے بہت دور سے لائے تو اللہ تو قریب ہے لیکن وہ اللہ والا ڈھونڈنا پڑتا ہے نا فاصلہ اس میں پیدا ہو جاتا ہے اور جب اللہ والا مل جاتا ہے تو اللہ مل جاتا ہے میں کون پڑھیں گے شادی بابا شادی بابا باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد اہل سنت نام سے تیرے اہل سنت نام سے تیرے رہتے ہیں سب شاد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد اس میں پل کا بچہ بچہ شادی کا دیوانہ ہے اس میں پل کا بچہ بوڑا شادی کا دیوانہ ہے شادی کا دیوانہ ہے اس میں پھر ضروری شادی تم کو آنا ہے اس میں پھر میں آج ضروری شادی تم کو آنا ہے دیوانوں نے آج تمہیں بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد گلی گلی اور شہر شہر میں آپ کے نام کا نعرہ ہے آپ کے نام کا نعرہ ہے گلی گلی اور شہر شہر میں آپ کے نام کا نعرہ ہے آپ کے نام کا نعرہ ہے آئے مدد کو آپ اسی دم جس دم تمہیں پکارا ہے جس دم تمہیں پکارا ہے ہم لوگوں کو رنج و الم سے ہم لوگوں کو رنج و الم سے تم نے کیا آزاد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد شادی بابا زندہ باد آ
باپ کے در کا کوچا کوچا جنت کی ایک کیاری ہے جنت کی ایک کیاری ہے آپ کے در کا کوچا کوچا جنت کی ایک کیاری ہے جنت کی ایک کیاری ہے آج بھی دیکھو آپ کے در سے فیض کا دریا جاری ہے فیض کا دریا جاری ہے اس بارش در پہ تمہارے لاتے ہیں فریاد شاہ جی بابا زندہ باد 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 باغ ارم کے غنچوں سے پھولوں کو چنتے ہیں عاشق باغ ارم کے غنچوں سے پھولوں کو چنتے ہیں عاشق شاہ جی میاں کی شان میں جب شیروں کو سنتے ہیں عاشق شاہ جی میاں کی شان میں جب شیروں کو سنتے ہیں عاشق بزم نبی میں جھومتے جس دم بزم نبی میں جھومتے جس دم پڑتا ہے سجاد شاہ جی بابا زندہ باد شاہ جی بابا زندہ باد شاہ جی بابا زندہ باد شاہ جی بابا دل کے شیشے میں اتر آئی ہے صورت تیری دل کے شیشے میں اتر آئی ہے صورت تیری کرتا رہتا ہوں میں ہر وقت زیارت تیری رہنا جاؤں میں کہیں راہ محبت تنہا ہر قدم پیش کر دیجیے ہر وقت زیادہ
ان کے اسے بھول گیا بولنا تمام ملک دیکھ رہا ہوں دیکھ کے مولانا بھی ہے اور کل کلائے ہو چاہیے حضور دو شیر پڑھیں گے پڑھتے ہوئے سویا کتنی پریشانی ہو ضرور شیف والی آئے پڑھ کر
اور دور پڑھتے ہوئے سو جائیں, آپ تو سو جائیں گے, آپ کے گھر میں فتنہ بھی ہوگا, فرشتے پڑھ رہے ہوں گے. اللہ کے لیے تو میں کیا کہہ سکتا ہوں, ایک یہی بات کہہ سکتا ہوں کہ کوئی کہے گے کہ بتائیے اللہ اس وقت کیا کر رہا ہے, تو میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ وہ حضور پہ درود بھیج رہے ہیں, کہ یہی قرآن سے ہمیں پتہ چلا کہ اللہ ملائی. اور پھر آپ خود پڑھ رہے ہوں گے, سو جائیں گے تو روح تو موجود ہوتی ہے نا, وہ بھی پڑھتی رہتی ہے. بعض لوگوں کو میں نے دیکھا ہے حضرت استغفار بھی ہوتے تھے اور انگلیوں نشان تھے, کبھی گیارہ انگلی سے جاتی تھی. تو آپ بھی سوتے بھی پڑھتے سوئے نا, تو ایسے فضا ہو جائے نا ذکر میں, اور ایسا اپنے آپ کو ڈھال لیں کہ آپ صبح اٹھیں تو اٹھے تو دیکھیں گے وہی ذکر منہ سے نکل رہا ہے اور گنتی والی انگلی بھی نہیں رکی ہوئی تھی. میرے مامو جان حضرت صاحب اللہ کی مقصد فرمائے, میں نے ان کو دیکھا کہ سال کے بعد ان کی زندگی یہاں رکی ہوئی تھی, کچھ پڑھتے ہوئے ہوتے تھے نکل رہے تھے. تو یہ محفل اس لیے ہوتی ہے کہ یہاں سے جا کے آپ کوئی چیز اپنائیے, یہ نہیں کسی سے آنا سننا جا کر. یہاں خان کہا کہ بزرگوں نے ہمیں تعلیمات دی, عملی طور پہ زندگی گزار کی پوری زندگی حضرت بیان فرمائیں گے. اور ہدایت کی شان مکان ہدایت وغیرہ کل بہت چہرے پہ بہت بڑا جلسہ ہوا, سوال میں ٹائم نہیں تھا بنانا, مگر یہاں سے اتنا امی عبدالرشید صاحب کے لیے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہدایت کی یہی تین قسمیں ہوتی ہیں, تو وہ تینوں بابا کو حاصل تھی. یا تو ولایت ہوتی ہے وہابی کہ اللہ عطا کر رہے, تو وہ تو سات پشتوں سے عطا آ رہے, اور ایک ولایت ہوتی ہے نسبی کہ ولی کا بیٹا ہو ولی ہو تو حضرت کو نسبی ولایت میں حاصل. اور پھر اس میں ٹھہرے نہیں, محنت سے قصبی ولایت میں حاصل کی. اللہ قصد سے عبادت اور ذکر کر کے, تو ولایت کی تین ہی قسمیں ہوتی ہیں, ایک وہابی ہوتی ہے, ایک نسبی ہوتی ہے, ایک قصبی ہوتی ہے. میاں عبدالرشید صاحب نے بتا دیا تینوں قصبی وہابی ولایت میں تو اللہ یا بہت مشہور تھے, ان کے مزاق پہ کیا میں کچھ بھی نہیں کرتا, کچھ بھی نہیں کرتا, محسوس ہی نہیں ہوا, مطلب جہاں جاتا ہوں کچھ نہ کچھ مطلب بلی میں چھچکے تو نظر آتے ہیں, خوشبو آئی جاتی ہے. خالی پھر میں نے آ کے اس وقت ایک ساتھ خدمت بزرگ سے کہا, میں نے کہا اتنے بڑے بڑے بزرگ بن کے وہاں کچھ بھی محسوس نہیں رہا, کہا یہ وہ مقام ہے جس کا تم کو اندازہ نہیں ہوا. اللہ اللہ میاں رشید صاحب کے مقام کا ہم کو اندازہ نہیں ہوا, وہ اس مقام پہ تھے کہ اندازہ نہیں ہوا. کسی کا تو اندازہ ہو جاتا ہے, میاں رشید صاحب کا اندازہ نہیں ہوا, لیکن اب آپ انشاءاللہ دیکھیے گا اللہ تعالیٰ کی شہزادان کو. اور آپ انتخاب فتی کے ساتھ بہت یاد آئے, اگر وہ حیات ہوتے تو ضرور آتے, اور اگر بعد میں بہت بڑے عالم فتی پورا ہندوستان نے فتح کیا ہوا تھا اپنی خطابت سے, کل ان کی خطابت سے کچھ خوشبو ان کی تھی. آپ میرا آپ ہی کپڑے ہیں آپ جائیں گے, اچھا وہاں میں دل میں ہوں گی, ورنہ وہ جو جلسے آپ کے دعوت ہے نا وہ ماشاء اللہ, تو حضرت کی بہت کو دفعہ ہے, حضرت کے علماء بہت ہوگا, اور شاعری میں اندر آلے اعلیٰ حضرت اندر آلے اعلیٰ حضرت شاعری نے کی زیارت کے لیے آتے تھے. مولانا حامد اللہ خان صاحب کی تو دعا کروائی تھی کہ آپ دعا کریں میرا بچہ پڑھ لے, اور وہ کیا مقام ہے, تو شاید میں نے کہا محبت سے پڑھاؤ گے تو پڑھے گا, کیوں نہیں پڑھے گا. شادی میں کے بارے میں لوگوں کو اندازہ نہیں, اور خود اعلیٰ حضرت کو ایک دفعہ لیونگ اسٹیشن پہ کسی اسٹیشن پہ ملاقات ہوئی, زمانے والا نوجوان تھے اور مطالعہ ان کا تو مطالعہ ذاتی علمی گھریلو وہ تو بہت مختلف شخصیت ہیں اعلیٰ. اللہ اکبر, دوسروں کو بھی ان سے حسد نہیں کرنا چاہیے, بہت کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ نے ایشیا میں ہند میں اتنا بڑا عالم لیا کہ اس زمانے میں ان جیسا نے کہیں اللہ بھجن میں بھی نہیں, اور جو جاتا ہے ویسا نہیں آتا, اللہ جیسا عالم آنا مشکل ہے. لیکن ابھی وہ زمانے طالب علم یا ابتدائی علم تھے, تو شاعری نے دے کے کہا کہ مولوی صاحب ندرے والوں کو تم ہی پچھاڑو گے, بتاؤ کہاں جو من بنا ہے اس سے ہٹ کے ندوہ تھوڑا سا بنا, اور
پھر اعلی حضرت سے بھی مناظر ہوئے تو اعلی حضرت نے پچھاڑا تو یہ انہوں نے کیا کہتے ہیں ہمارے ساتھ شخص موشی یعنی معلوم ہے اللہ خاصا کے لیے پیشن ہوئی فرمائی تھی تو علماء یہ تو ایک طبیل فیرسٹ فیرسٹ ہمارے تو وہ رشتے بنے نہیں نا کسی سے بنائے نہیں کہ کتنے عالم اور مرید ہیں کون مرید ہے کون میں نے اپنے سارے ہمیشہ تو گارہ نے اپنے رشتے صاحب کے حوالے لیے اللہ اکبر تو یہ ہے نہیں ورنہ ہمارے یہاں بہت علماء ہیں ماشاء اللہ تو میں نے یہ قصب مطلب وہاں تینوں قسم کی روایتیں بابا صاحب کو حاصل تھیں اور اب مدار شریف سے جو جذبے ہیں اللہ جا رہا ہے دیکھ رہا ہے کہ کیا دور بابا صاحب کیا اللہ اکبر وہ کرسی سے زیادہ حسین تھے یا تخت سے زیادہ حسین تو اللہ اکبر اللہ اکبر تو میں درخواست کروں گا حضرت علامہ مولانا حاشم عمر حاشم قدیری علامہ مولانا علیہ سے کہ تشریف لائے اور بابا کی نسبت سے اپنے الفاظ مخصوص کریں نعرہ تکبیر اللہ نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ مرشد اللہ نعرہ مرشد اللہ نعرہ مرشد اللہ یہ ہے بات یہ تو بات بسم اللہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون صدق اللہ العظیم القدیر وصدق رسوله البشیر النذیر ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی دوشی بابا دے مدد سبھی پڑے گی اس کو جو دوشی کا حضرات منقبت کے تین چار شعر حضرت کا حکم ہے سنا دوں یہ عقیدت کے ٹوٹے پھوٹے الفاظ جو دل سے نکلے ہیں اصل میں ہمارے دربار میں یہ ہے کہ لوگ شاعر بھی ساتھ میں ہوتے ہیں اور وہ جو ہے اپنے کلام لکھتے ہیں پہلے وہ سناتے ہیں کلام پھر وہ تقریر شروع کرتے ہیں اور وہ اگر الفاظ منظم ہوتے ہیں فکر منظمت ہوتی ہے اور ایک بہر میں کلام ہو تو وہ دل پہ اثر کرتا ہے اصل میں انہوں نے زمانہ دربار میں گزارا اور بابا کی صحبت میں رہے اور پھر دربار کو سنبھالا اور پھر تعلیم حاصل کی پھر مراد آباد میں حاصل کی پھر میں تعلیم حاصل کی انہوں نے وہیں پہ رہے اچھا وہاں کا ماحول یہ ہے کہ شاعری ساتھ میں ہوتی ہے مطلب ہے نا جو عالم مطلب ساتھ میں شعر وہ شاعر بھی ہوتا ہے تو وہ اس لیے ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے کلام سناتے ہیں اس کے بعد جو ہے تقریر شروع کرتے ہیں اسی سے اس میں شروع کرتے ہیں تو یہ وجہ میں آپ کو بتاؤں مزے کی بات یہ ہے کہ یہ تھے دنیا داری کی لائن میں تھے اور یہ کالج جو پڑھتے تھے بی اے کلیتا رہنے یا پھر اس میں رہنے تھے لیکن ہمارے یہاں ہاسٹل تھے ہمارے گھر میں وہاں پہ ہمارے یہاں جو مکانات تھے تو وہاں رہتے تھے دربار میں آتے جاتے تھے پورا علاقہ جو ہے نا پورا علاقہ جو ہے مرید تھا سب مرید تھے تو آتے جاتے تھے دیکھتے تھے بابا کو سب بات دیتے تھے اس دیکھنے کی وجہ سے یہ لوگ جو ہے اس طرح شوق ہوا کہ چلو ہم بھی دینی کی حاصل کرتے ہیں تو پھر داخل ہو گئے یہ پڑھنے کے لیے پھر یہ مولوی میں نے پڑھائی کی پھر جگہ جگہ تقریریں کرنے جاتے تھے پھر اس طرح پورا ایک لمبا سلسلہ چلا ان کا تو پھر یہ پاکستان آ گئے پھر یہاں بھی نشہ لے لی پھر یہیں بھی قیام ہو گیا ان کا یہ جو تربیت وہیں پہ دربار کئی سال ہوئے دربار سنبھالا ہے انہوں نے کئی سال انہوں نے دربار کئی سال سنبھالا ہے انہوں نے وہاں پہ اسی سے شاہدی کی بات کی میں نے رہتے رہتے دیکھتے دیکھتے
تصویر دل میں ہے شہ عبد القدیر کی تصویر دل میں ہے شہ عبد القدیر کی تصویر دل میں ہے شہ عبد القدیر کی یعنی شفیع حضرت پیران پیر یعنی شفیع حضرت پیران پیر کی قسمت کا والد گرامی حضور سید عبدالعہد میاں سراج عالم دامت برکاتہم عالیہ بالکل اپنے دادا کے ہم شبی تھے حضور سید عبدالقدیر بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ کی بنی بنائی شکل ہے تو اسی سے متاثر ہو کر میں نے یہ شعر لکھا ہے عبدالعہد یہ شعر جو میں نے کہا
ایک عظیم خواب سے متاثر ہو کر کہا ہے. بی بی شریف میں میں نے خواب میں دیکھا کہ میں میرے خانقاہ شریف کے کنویں سے اس وقت وہاں چرخا لگا ہوا تھا, وہ چرخے سے میں پانی بھر رہا ہوں, اس چرخے سے میں پانی بھر رہا ہوں. تو بالٹی جب کافی اوپر آ گئی من کے قریب, جو بنا ہوتا ہے من کے قریب, جب بالٹی آ گئی تو رسی ٹوٹ گئی. جب وہ رسی ٹوٹی تو میں نے کنویں کے اندر چھپ کے اس رسی کو پکڑ لیا. یہ میں نے خواب دیکھا. لیکن سر اتنا فرق ہوا کہ وہ بالٹی جو پہلے آ رہی تھی وہ اس سے بڑی تھی اور یہ تھوڑی سی چھوٹی تھی. مطلب کیا؟ مطلب یہ کہ حضور سید عبد القدیر بابا رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بیعت, حالانکہ اس وقت میں اتنا ہوشیار تھا کہ ہو سکتی تھی, لیکن ان کا وصال ہو گیا اور پھر میں نے حضور قبل عالم سے بیعت کر لی. میں نے اس کی تعمیر پر استاد کی. یہ بہرحال یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے ہم سب پر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو اپنے اولیاء اکرام کا عقیدت مند بنایا ہے. اولیاء اکرام کا بڑا مرتبہ ہے. رب کائنات جل جلالہ و عم نوالہ نے اپنے ولیوں کو یہ مرتبہ عنایت فرمایا ہے کہ اس کائنات میں, اس کائنات کا نظام یہ ہے, اس کائنات کا دستور یہ ہے کہ اس کائنات میں ہر کمزور شے طاقتور شے سے ڈرتی ہے, خوف زدہ رہتی ہے. یہی بات ہے نا, یہی فارمولہ ہے یہاں کا, یہی فارمولہ ہے. اب دیکھیں نا, آج پوری دنیا کہتی ہے امریکہ سپر پاور ہے, اس کے پاس بڑے ایٹمی خطرناک قسم کے ہتھیار ہیں, لہذا اس سے ہر ملک خوف زدہ رہتا ہے, رہتا ہے نا. تو یہ دنیا کا ایک ضابطہ ہے کہ طاقتور, طاقت والے سے کمزور خوف زدہ رہتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ جس کے پاس طاقت ہوتی ہے وہ خوف زدہ نہیں ہوتا. اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے الا ان اولیاء اللہ, خبردار بے شک اللہ کے ولی لا خوف, بے خوف ہے. کیونکہ طاقت بہت بڑی ہے, بے خوف ہے, انہیں کوئی خوف نہیں ہے. کیوں نہیں ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دنیا والوں کے ساتھ دنیا والے ہوتے ہیں اور اللہ والوں کے ساتھ اللہ تبارک تعالیٰ ہوتے ہیں. اور اسی لیے مولانا روح رحمت اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات کہی ہے. اب ارشاد فرماتے ہیں ہر کے خواہ ادو ہم نیبا خدا ہر کے خواہ ہم نیبا چاہتا ہے کہ مجھے اللہ کا قرب مل جائے, مجھے اللہ کی نزدیکی مل جائے, مجھے اللہ کی معیت مل جائے, تو اس کو چاہیے کہ وہ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں بیٹھے, اللہ کے ولی کی صحبت کو اختیار کرے. جب وہ اللہ کے ولی کی صحبت میں بیٹھے گا تو اللہ کے ولی کو اللہ کی بارگاہ میں قبولیت ہوتی ہے, اللہ کے ولی کو اللہ کی بارگاہ میں نزدیکی ہوتی ہے, اللہ کے ولی کو اللہ کی بارگاہ میں قرب حاصل ہوتا ہے. اور جب وہ اللہ کے ولی کی بارگاہ میں بیٹھے گا تو اس کی نسبت سے اسے بھی اللہ کا قرب حاصل ہو جائے گا. لہذا یہاں سے کیا معلوم ہوا کہ اگر اللہ کے ولی لا خوف, یہ اللہ کا فرمان ہے, بولو بھائی اللہ کا فرمان ہے, کسی شک کی گنجائش لا رہے وقتی اس میں کسی شک کی گنجائش نہیں ہے. بے شک اللہ نے فرما دیا کہ اللہ میرے ولی اللہ کے ولی بے خوف ہے تو بلا شبہ بے خوف ہے. یہ قرآن ہی ہمارے لیے بس ہے. اگر ہم صحیح مسلمان ہیں تو اس قرآن سے ایک سوئی کے نوک کے برابر بھی ہمارا عقیدہ منحرف نہیں ہونا چاہیے. لیکن قربان جائیے,
جہاں رب کائنات نے اپنے ولیوں کے فضائل و مناقب اپنی کتاب میں بیان فرمائے وہی میرے آقا نے حدیث مبارکہ میں ولیوں کے فضائل و مناقب بیان فرمائے. اور وہ حدیث کیا ہے؟ وہ حدیث قدسی ہے. حدیث نبوی اور ہوتی ہے اور حدیث قدسی اور ہوتی ہے. حدیث نبوی وہ ہے کہ حضور فرمائے جس کے ظاہری کلمات حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہوں, ظاہری الفاظ جملے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عنایت کردہ ہوں, اور اس کا مضمون اللہ کی طرف سے القا ہوتا ہے. بے شک حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنی مرضی سے کچھ ارشاد نہیں فرماتی, تو قرآن کا فیصلہ ہے وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. آپ اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کہتے, وہی کہتے ہیں جو رب کی مشیت ہوتی ہے, جو رب ہے. تو حدیث نبوی وہ ہوتی ہے کہ جس کے ظاہری کلمات کو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مرتب کرنا ہوتے ہیں لیکن مضمون کا القاء اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اور حدیث قدسی اس کو کہتے ہیں کہ جس کے ظاہری الفاظ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتے ہیں اور جس کا مضمون بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہوتا ہے. یہ حدیث قدسی ہے. اور حدیث قدسی میں اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اولیاء اکرام کی فضیلت کو اپنے محبوب کی زبان سے بیان فرماتا ہے, کیونکہ اللہ نے اس کو اپنے محبوب سے بیان فرمایا اور پھر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے امتیوں سے اس کو بیان فرمایا اور ارشاد فرمایا. یہ حدیث قدسی ہے. اور حدیث قدسی کی خاصیت یہ بھی ہے کہ حدیث قدسی وہ کلام ہے جو کلام اللہ نے براہ راست بغیر جبریل کے ذریعے, کلام اللہ کو جبریل کے ذریعے سے نبی کی بارگاہ میں آیا, لیکن حدیث قدسی وہ ہے کہ جو کلام اور گفتگو اللہ نے براہ راست اپنے محبوب سے فرمائی, وہ حدیث قدسی ہے. جہاں سے حدیث قدسی میں رب کائنات جل جلالہ و من والہ ارشاد فرماتا ہے من عاد لی ولی فقد اعزلته بالحرب. رب کائنات ارشاد فرماتا ہے اپنے محبوب سے اور محبوب ارشاد فرماتے ہیں اپنے امتیوں سے من عادا لی ولی, جس نے میرے ولیوں سے دشمنی کی فقط اعزلته بالحرب. محبوب متکلم کا صیغہ ہے اعزلته, تو اللہ فرماتا ہے کہ میں اسے اعلان جنگ کرتا ہوں. سبحان اللہ, جس نے ولی کی مخالفت کی, جس نے ولی سے دشمنی کی, جس نے ولی کی شان میں گستاخانہ کلمات استعمال کیے, تو گویا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اعلان جنگ. آپ جانتے ہیں جو اللہ سے اعلان جنگ کرے پھر اس کا کیا حشر ہوگا. المختصر میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ولیوں کی یہ شان ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے میں ان کے ساتھ ہوں, میں ان کے ساتھ ہوں. تو جس کے ساتھ اللہ ہو تو پھر دنیا کی کون سی طاقت اسے مرغوب کر سکتی ہے؟ بولو, دنیا کی کون سی طاقت اسے مغلوب کر سکتی ہے؟ کر سکتی ہے؟ نہیں کر سکتی. اور یہی وجہ ہے کہ ظاہر میں ملکوں کے حکمران ہمیں کوئی اور نظر آتے ہیں. جملہ سنیں, جملے کو اپنے ذہن میں رکھیں اور اس کو دل میں اتاریں. ظاہر میں اس زمین کے اوپر دنیا کے ممالک میں حکمران لوگ کی کرسی پر اور لوگ براجمان نظر آتے ہیں, لیکن مشاہدہ اور تجربہ یہ بتاتا ہے کہ یہ خاک پر بیٹھنے والے ولی خود وہ دنیا میں اتنا چلا کرتا ہے. گویا کہ حکمران کوئی اور ہے, حکم کسی اور کا چلتا ہے. اے ہے ولیوں کی شان. چنانچہ اس سلسلے میں میں اور بھی مشکات شریف کی ایک حدیث ہے کہ ایک غوث ہوتا ہے پوری دنیا کو نظام کے چلانے کے لیے, ایک غوث ہوتا ہے اور اس کے ساتھ 40 اقطاب اوتاد اور ابدال ہوتے ہیں جو پوری دنیا کے نظام کو کنٹرول. بہرحال میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ
حقیقت یہ ہے کہ اس دنیا میں ظاہر میں ہمیں دنیا کام اور حکمران نظر آتے ہیں، لیکن اس دنیا میں حکم جن کا چلتا ہے وہ اللہ کے ولی ہوا کرتے ہیں۔ لہذا میرے بھائیو، حقیقت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جہاں اپنے ولیوں کے فرمودات میں اور ان کے افعال اور ان کے کردار میں تاثرات پیدا فرمائے ہیں، وہیں ان کے نام میں بھی تاثرات پیدا فرمائے ہیں۔ مجھے اس وقت بڑا پیارا واقعہ یاد آ گیا، پیلی بھیت دربار شریف میں حضور قبلہ عالم نے سید عبدالاحد میاں سراج العالم کے ذریعے سے مجھے خدمت کے لیے مقرر کیا۔ تو وہاں ایک قصبہ ہے پورن پور، ضلع پیلی بھیت میں، حضرت قبلہ وہاں رات کو پروگرام تھا، وہاں تشریف لے جانے لگے تو مجھے حکم فرمایا کہ ہاشم تم ایسا کرو کہ چونکہ دن بھر دربار میں لوگ آتے ہیں ضرورت مند، تو آپ پورے دن آپ سب ان ضرورت مندوں کا کام کریں اور شام کو آخری گاڑی سے آپ پورن پور آ جائیں۔ میں کہا بہت اچھا ہوگا، میں دن بھر کام کیا، شام کو گاڑی کے ٹائم سے کچھ فاصلہ رکھ کر میں بس اسٹینڈ کی طرف روانہ ہونے کے لیے نکلا۔ جب دروازے کے پاس پہنچا تو ایک خاتون روتی پیٹتی آ گئی، میں لٹ گئی، میں پٹ گئی، میں تباہ و برباد ہو گئی۔ میں نے کہا بہن جی کیا ہوا؟ کہا کہ میرا رکشہ تھا وہ چوری ہو گیا، رکشہ چوری ہو گیا۔ اب میں نے سوچا کہ اگر میں باقاعدہ جو قبلہ عالم نے نقش عنایت فرمایا اگر وہ لکھوں تو اس میں تو ٹائم لگ جائے گا، اللہ کروں کیا، تو اگر وہ لکھتا ہوں ٹائم لگ جائے گا گاڑی چھوٹ جائے گی، یہ بڑا مسئلہ تھا۔ تو ادھر سے رہنمائی ہوئی، قبلہ عالم کی طرف سے ہی رہنمائی ہوئی۔ میں نے کہا اچھا بیٹھو، میں نے جلدی سے کاغذ پر قبلہ عالم حضور سید عبد الرشید میاں نام لکھا اور اس کے رکشے کا نمبر لکھا۔ میں نے کہا بی بی جا گھر جا کے دبا دینا بدن کے نیچے۔ یہ میں اپنے مشاہدے کی بات بتا رہا ہوں، چنانچہ وہ لے گئی۔ اب میں اسی طرح دودھ میں رہا، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ مرید بھی تھی اور قبلہ عالم سے کہ وہ کہیں قبلہ عالم کو شکایت کرے کہ انہوں نے تعویذ نہیں دیا، تو میں نے تو وہ لکھ کے دے دیا تھا، لیکن حقیقت میں وہ تعویذ تو تمام تعویذوں سے بڑا ثابت ہوا۔ اللہ اللہ، وہ لے کر گئی، اس نے دبا دیا۔ دوسرے دن جب حضور قبلہ عالم کے ساتھ واپسی ہوئی تو دیکھتے کیا ہے، وہ مٹھائی کا ڈبا اٹھائے ہوئے ہستی مسکراتی آ رہی ہے۔ اللہ اللہ، قبلہ عالم صاحب نے پوچھا بھائی کس بات کی مٹھائی لائے ہو، کس بات کی؟ تو کہا حضور آپ تو نہیں تھے، یہ ہاشم بھائی تھے، تو انہوں نے تعویذ دیا تھا، میرے شوہر کا رکشہ گم ہو گیا اور انہوں نے کہا دبا دینا، میں نے دبایا جا کر تو اللہ نے میرا رشکہ مجھے ملا دیا۔ اللہ ولیوں کے نام کی تاثیر، مجھے آپ بتائیں جب ان کے نام میں اتنی تاثیر ہے تو پھر ان کی ذات و صفات کے اندر کتنی تعلیم ہے، تو صفات ہوگی۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جل جلالہ امان والہ نے ان کو بڑے مرتبے کی عنایت فرمائے ہیں۔ قسم خدا کی ان کی بارگاہ میں ایک ساتھ کے لیے حاضر ہو جاؤ تو سینکڑوں سال کی بغیر نقص کی عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ سبحان اللہ، آپ عبادتیں کرتے رہیں، سجدے کرتے رہیں، رکوع کرتے رہیں، کہیں نہ کہیں کوئی نقص آ جائے گا، کہیں تسنو آ جائے گی، کہیں بناوٹ آ جائے گی، کہیں نہ کوئی مسئلہ درپیش آ جائے گا، لیکن اولیاء اللہ کی شان یہ ہے کہ اگر آپ ان کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے تو ان کی نسبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ 100 سال کی عبادت کا ایک ساتھ کے لیے حاضر ہو تو یہ ثواب آپ کو عطا فرمائے۔ بولا روح فرماتے ہیں یک زمان نہ صحبت بالیا اور بہتر از صد سالا تا اتبے پیدا ہو جاتی، اس کی وجہ یہ ہے
کہ ان کے دل میں اس دنیا سے رائی کے برابر بھی الفت اور محبت نہیں ہوتی. رائی کے دانے کے برابر بھی ان کے دل میں دنیا کی محبت, بلکہ یہ تو ہما وقت 24 گھنٹے اللہ اس کے رسول کی محبت میں گم رہتے ہیں. اور ایسے بھی مشاہدہ کو واقعات ہیں, جیسا کہ میں نے جلسے میں بتایا تھا کہ حضور قبلہ عرب دامت برکاتہ رحمت اللہ تعالی علیہ, وہ اصل میں چونکہ جی ہاں جی, تو حضور قبلہ عالم رحمت اللہ تعالی علیہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, بلبل شریف رامپور شریف, یہ انڈیا کی بہت بڑی اسٹیٹ تھی کبھی, اب تو ڈسٹرکٹ ہی ہو کے رہ گیا ہے, لیکن پہلے کبھی وہاں نوابوں کی حکومت تھی, مسلمان نوابوں کی, نواب قلبِ علی خان وغیرہ وغیرہ پڑے, تو وہ اسٹیٹ کہلاتی تھی, ان کی اپنی فوج تھی, ان نوابوں کی اپنی فوج تھی, سارا نظام ان کا اپنا تھا. تو وہاں ہمارے اس سلسلے قادریہ قدیریہ کے کئی بزرگ تشریف فرمائے, جیسے سیدنا شاہ حافظ جمال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, شاہ سیدنا درگاہی محبوب العلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, اور ان کے مرید اور خلیفہ خاص سیدنا شاہ احمد ریشا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ, وہ بھی ضلع رامپور کے بھٹپور شریف میں تشریف فرمائے, لیکن بہت اونچا مقام ہے, بہت اونچا مقام ہے. چنانچہ حضور قبلہ کعبہ سید القدیر میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور حضور قبلہ عالم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دونوں ایک ساتھ بھٹپور شریف حاضر ہوئے, اور یہاں سے ہماری آستان قدیریہ سے جو بھی صاحبزادگان میں سے وہاں جاتے ہیں ان جگہوں پر لازمی حاضری دیتے ہیں, مریدین بھی بہت ہیں ان جگہوں پر, بہت تعداد پورے گاؤں کے گاؤں شہر کا شہر رامپور میں تو آپ کو ملیں گے قدیریہ سلسلے کے لوگ ملیں گے, سب بریلی شریف میں بھی بہت بہت زیادہ مرید, چنانچہ وہاں حاضری ضرور دیتے ہیں. تو قبلہ کعبہ اور حضور قبلہ عالم دونوں تشریف فرماتے ہیں, حضور احمد شاہ بابا کے مدار کے سامنے, اور حضور قبلہ کعبہ پوری طریقے سے شاہ احمد شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی طرف متوجہ تھے. تھوڑی دیر متوجہ ہونے کے بعد آپ قبلہ عالم صاحب کی طرف آپ نے رجوع کیا اور فرمایا, عبدالرشید میاں بتائیں احمد شاہ بابا کیا کہہ رہے ہیں, جو حضور کیا ارشاد فرما رہے ہیں, کہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ آپ اپنے بیٹے عبدالرشید میاں سے پوچھیں کہ اگر وہ یہ چاہتے ہو کہ ہم انہیں ہندوستان کی ظاہری حکومت دے دیں, اگر وہ ہاں کرتے ہیں تو آج ہی ہم انہیں ہندوستان کا بادشاہ بنا دیں گے. خواجہ صاحب کے وزیر ہیں نا, خواجہ صاحب کے سیکرٹری ہیں, یہ قبلہ عالم صاحب کی زبان سے میں نے خود یہ الفاظ سنے, یہ خواجہ صاحب کے سیکرٹری ہیں, پورے ہندوستان میں جب کسی کو ولایت ملتی ہے تو ان کے دستخط ہوتے ہیں ہندوستان کے, شاہ احمد علی شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ نے, یہ قبلہ عالم صاحب فرمایا کرتے ہیں, بڑی ہستی ہے, بڑا مقام ہے آپ کا. اور پھر جیسی ان کی ہستی ہے ویسی ان کے مرید خاص خلیفہ شاہ جی بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بھی ہے. اللہ اللہ کیا بات ہے, شاہ جی بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ آپ خط بنوا رہے تھے, خط تو اچانک آپ نے کہا ٹھہر جاؤ, کہا حضور کیوں آدھا خط بنے, کہا ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ ٹھہر جاؤ. آپ حجرے کے اندر تشریف لے گئے, شاہ جی بابا رحمۃ اللہ حجرے کے اندر تشریف لے گئے. جب واپس آئے تو وہ خط بنانے والا دیکھتا ہے بار بار کہ آپ کے کپڑے بھی سارے بھیگے ہوئے اور پشت سے تھوڑا سا خون بھی نکل رہا ہے. وہ کہا حضور یہ کیا, یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ نے اس کو ٹالا, یہ اللہ والے اپنی شان کو خود ظاہر نہیں کرتے. ہاں وہی بات ہے نا کہ جب یہ پیالہ جو جب لبریز ہو جاتا ہے پانی سے یا کسی شے سے, خود بخود چلا جاتا ہے. یہی شان ولی کی ہوتی ہے, خود ظاہر نہیں کرتے, لیکن جب اللہ تبارک و تعالیٰ ہی چاہے کہ اے میرے محبوب ظاہر کر اپنے کمالات کو,
تاکہ دنیا کہے کہ ہاں یہ اللہ کا ولی ہے، اللہ کا فرما بردار ہے، اللہ کا اطاعت شعار ہے. تو آپ نے ٹالا، اس نے کہا نہیں حضور، میں آپ کا خادم ہوں، وہ بتانا تو پڑے گا یہ معاملہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے. شاہ جی بابا رحمۃ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ ہمارا ایک مرید خاص، اس وقت یہ پرواز والے ہوائی جہازوں سے لوگ کم جاتے تھے، پانی کے جہاز وقت سے زیادہ تر جایا کرتے تھے حج کے لیے لوگ. تو کہا ہمارے ایک مرید خاص حج کے لیے جا رہے تھے تو جہاز ڈولنے لگا سمندر میں، اور خطرہ پیدا ہو گیا کہ کہیں یہ غرق نہ ہو، غرقاب نہ ہو جائے. تو انہوں نے مجھے آواز دی، یا شاہ جی بابا المدد، تو میں ان کی مدد کے لیے گیا تھا اور میں نے اپنا کاندھا لگا کر جہاز کو گھر سے باہر کر دیا. کاندھا لگاتے وقت مجھے جہاز کا کیلا شاہ جی بابا کی نشان لگا دے دی جا رہا ہے. بے شک میں پیچھے رینجرز ان کا ہاسپٹل میں چلا گیا اور دل کے شاہ کا کنارے دوشی پڑی جلا. تو یہ وہ احمد علی شاہ بابا رحمۃ اللہ تعالی علیہ جن کے خلیفہ خاص، امرود خاص کی یہ شان ہے. اللہ اللہ. چنانچہ حضور قبلہ و کعبہ نے حضور قبلہ عالم صاحب سے ارشاد فرمایا کہ عبد الرشید میاں، احمد علی شاہ بابا یہ ارشاد فرما رہے، سبحان اللہ قسم خدا کی، ان بندگان خدا اور مقبولان خدا کی ٹھوکروں میں ہے بادشاہتیں. ان کے نزدیک بادشاہت کی اہمیت کیا ہے؟ بادشاہ تو ان کے دل کے غلام ہوا کرتے ہیں، بادشاہ ان کے دل کے غلام ہوا کرتے ہیں. چنانچہ آپ نے فرمایا حضور ہمیں کیا کرنا ہے بادشاہت کا، سبحان اللہ ہمیں کیا کرنا ہے بادشاہت کا، لوگوں کے حقوق کے بوجھ کو ہم اپنے سر پہ کیوں اٹھائیں، لوگوں کے حقوق کے بوجھ کو ہم اپنے سر پہ کیوں اٹھائیں، کیا پتا کہاں کسی کے حق میں کوتاہی ہو جائے اور ہم گرفت میں آ جائیں. آج کے حکمران جو گرفت میں ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ حقوق ادا نہیں ہو رہے. کاش اللہ تبارک و تعالی ہمارے پورے عالم اسلام کے حکمرانوں کو، ابوبکر صدیق، عمر فاروق اعظم، عثمان ذو النورین اور مولا علی، مشکل کشا کی طریقے سے طرز حکمرانی عطا فرمائے. لہذا میرے بھائیو بات آگے چلی جائے گی، میں پھر ارجو کرتا ہوں پیچھے کی طرف. تو آپ نے فرمایا کہ ہمیں اس کا کیا کرنا ہے. پھر آپ جب تشریف لے آئے ہم پاکستان اور آپ نواب شاہ تشریف لے گئے تو وہاں محفل میں ایک مرزوق بھی موجود تھے. کل بھی میں نے ایک مرزوق دیکھے ہیں یہاں آپ کے آستانے تو ان مزدور نے جب حضور قبلہ عالم کی چہرے مبارک بے شک اس میں کوئی شک، حضور قبلہ عالم صاحب کی چہرے کی آپ اور تاب اور آپ کی شخصیت سے یہ محسوس ہوتا تھا کہ یہ کوئی بادشاہ وقت ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں، میں نے ایک مرتبہ یوں ہی حضور قبلہ عالم صاحب کی بارگاہ میں عرض کر دیا کہ حضور میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو آپ حضور اگر گستاخی معاف کریں تو میں کہہ دوں کہ ہاں کہو کہ میں حضور میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو مجھے یہ محسوس ہوتا ہے کہ آپ بادشاہ وقت ہیں. تب آپ نے مجھے یہ روایت اپنی زبان مقدسہ سے سنائی دی شاہ علی شاہ صاحب. تو اس مجذوب نے دیکھ کر کے کہا کہ قبلہ عالم صاحب آپ کو تو ہندوستان کی بادشاہت مل رہی تھی، آپ نے اس کو کیوں ٹھکرا دیا؟ اللہ اللہ. تو آپ نے اس وقت ارشاد فرمایا کہ ہم لوگوں کے حقوق ادا کریں یا اللہ کو اپنے اللہ کو یاد کریں، اپنے مولا کو یاد، یعنی اپنے مولا کو یاد خانے کرنے کی خاطر بادشاہت کو ٹھوکر مار دی. آپ نے حضرت ابراہیم آدم کا نام سنا؟ سبحان اللہ. آپ نے سلطنت، اپنی سلطنت کو چھوڑ دیا اور دریا کے کنارے جا کر بیٹھ گئے، بادشاہت کو چھوڑ دیا. شروع سے واقعہ سناؤں تو لمبا ہو جائے گا لیکن میں مختصر کر رہا ہوں کہ بادشاہت کو آپ نے چھوڑ دیا اور آپ دریا کے کنارے جا کر بیٹھ گئے. مولانا روم نے اس کی بڑی بہترین عکاسی کی. آپ ارشاد فرما دے حمزہ ابراہیم آدم
دریا نشے مولانا فرماتے ہیں کہ ابراہیم ادھم کے بارے میں آیا ہے تاریخ میں آیا ہے کہ آپ نے بادشاہت کو چھوڑ دیا اور آپ دریا کے کنارے جا کر دل کے خود میں دوست سلطان جانا یکو امیر آمادہ جانا گا کہاں بادشاہ خواب و اطلس کے کپڑے پہننے والے چاروں طرف نوکر چاکر لگے ہوئے تخت پر بیٹھے ہوئے اب کیا کر رہے ہیں دریا کے کنارے بیٹھ کر ایک پھٹی ہوئی گدڑی جس کو آپ نے اوڑا ہوا ہے سوئی سے اس کو چھو سیدھے ڈل کے خودنی دوخت آ سلطان جا اس اپنی پھٹی ہوئی گدڑی کو سوئی سے ابھی وہ یہ کام کر ہی رہے تھے کہ انہی کی مملکت کا انہی کی سلطنت کا انہی کی بادشاہت کا ایک وزیر وزیر چھوٹا ہوتا ہے نا بادشاہ بڑھاؤ یہی بات ہے نا وہ وزیر وہاں آ گیا وزیر وہاں آ گیا اس کے دل میں خیال پیدا ہوا کیا خیال پیدا ہوا مولانا نور فرماتے ہیں ترک کر دو ملک سنا اقلی ورا دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ سات ملکوں کی بادشاہت کو چھوڑ کے گداؤں کی طرح گداگروں کی طرح سے کملی پر سوئی چبو رہے پھٹی ہوئی کملی کو سی رہے یہ دل میں اس کے خیال پیدا ہوا کہ بھئی بادشاہ نے یہ کیا کیا لیکن ادھر اس نے ایک دل میں خیال پیدا ہوا ادھر سارا راگ ادھر افشا ہو گیا شیخ قف آستو عزو اندیشہ شو اور شیخ چون بات پیدا ہوئی تھی آپ نے اس کو جان لیا مولانا فرماتے ہیں اولیاء اللہ کی یہ شان ہوتی ہے کہ لوگوں کے انسانوں کے جنگل میں وہ شیر کی طرح ہوتے ہیں جیسے جنگل میں شیر ہوتا ہے اور جنگل کا کوئی گوشہ اس سے چھپا ہوا نہیں ہوتا کوئی چپا اس سے چھپا ہوا نہیں ہوتا یہی ولی کی شان ہوتی ہے کہ ولی ایک مقام پر بیٹھا ہوتا ہے اور لوگوں کے دلوں کے رازوں کو جان رہا ہوتا ہے اللہ فرماتے ہیں شیخ سو زن زود در دریا پگل یہ واقعہ میں اس وجہ سے بھی آپ کو سنا رہا ہوں کہ حضور سراج عالم کا یہ حکم تھا کہ یہ واقعہ ضرور بیان کریں اور جب بھی کبھی میں قبلہ عالم کے ساتھ ہوتا تھا تو وہ بڑے شوق سے کہتے تھے ابراہیم ادھم کا واقعہ بیان کرو مسلمی کے ساتھ آج سراج عالم صاحب نے بھی مجھے یہی حکم فرمایا اس لیے میں خصوصیت کے ساتھ اس واقعے کو بیان کیا تو مولانا نور فرماتے ہیں کہ جیسے ہی شیخ نے اس کے دل کے راز کو جانا تو آپ نے سوئی کو دریا کے اندر پھینک دی اور دریا کی مچھلیوں کو مخاطب کر کے کہا اے دریا کی مچھلیوں میری سوئی مجھے اچھا مجھے آپ بتائیں سکندر ذوالقرنین جیسے بادشاہ اس دنیا میں آئے
آج تک کسی دنیا کے بادشاہ نے کسی مشرق کو مخاطب کیا نہیں کیا کیوں اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ دنیا کے انسانوں پر تو ہم جبرن بھی بادشاہ کر سکتے ہیں اور اسے اطاعت کر سکتے ہیں لیکن باقی مخلوق خدا پر ہمارا اختیار نہیں ہے لیکن ولی کی شان یہ ہوتی ہے کہ دنیا کی باقی مخلوق تو کیا دریا کی مچھلیوں پر بھی ان کا اختیار ہوا کرتا ہے اس لیے اللہ کے ولی نے ارشاد فرمایا کیا دریا کی مچھلیوں میں نے اپنی سوئی دریا میں پھینکی ہے میری سوئی مجھے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ میری سوئی مجھے بولو نا سبحان اللہ سبحان اللہ مزہ نہیں آ رہا سبحان اللہ حدیث سنا دوں بخاری شریف کی آخری حدیث ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کلمتان حبیبتان الی الرحمان سبحان اللہ سبحان اللہ حدیث میرے آقا ارشاد فرماتے ہیں مختار کائنات ارشاد فرماتے ہیں رحمت للعالمین ارشاد فرماتے ہیں فخر آدم و بنی آدم ارشاد فرماتے ہیں کیا فرماتے ہیں کلمتان دو کلمے حبیبتان بہت پیارے الی الرحمن رحمان کو اللہ اللہ کو دو کلمے بہت پیارے پھر فرماتے ہیں خفیفتان علی اللسان اے میرے امتیوں وہ جو دو کلمے اللہ کو بہت پیارے ہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ وہ بڑے وزنی ہیں ادا کرنے میں بڑے سخت ہیں زبان سے ادا کرو گے تو ثقل کی وجہ سے تم اسے ادا نہیں کر سکتے ہو میرے آقا نے فرمایا خفیفتان علی اللسان وہ جو دو کلمے ہیں جو اللہ کو بہت پیارے ہیں اللہ نے ان کی ادائیگی اپنے بندوں کی زبان پر بڑی آسان فرما دی ہے آسان ادا کرنے میں ہلکے ادا کرنے میں ہلکے خفیف ہلکے کوئی شکل نہیں آتا زبان پر کوئی دشواری نہیں آتی زبان پر کوئی مشکل نہیں آتی بولو بال بال ہوتی ہے نا جن کا ادا کرنا بڑا بولو مشکل ہوتا ہے جیسے قرآن میں ایک جگہ آیا فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ بولو ایسے اور بھی بہت سے الفاظ ہیں جو قرآن میں بڑے سخت آئے انسان کے ادائیگی میں اور جنہوں نے بیچارے عام اگر لوگوں سے قرآن پڑھا ہو تو ان کے لیے تو پھر ناممکن ہی ہوتا ہے ان کا ادا کرنا بولو بھائی کسی قاری یا صحیح حافظ سے یا عالم سے نہ پڑھا ہو تو ان کے لیے تو بڑا مشکل ہوتا ہے ان الفاظ کی ادائیگی تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ وہ دو کلمے جو اللہ کو بہت پیارے ہیں اے میرے امتیوں تم یہ نہ سمجھ لینا کہ اللہ کو بہت پیارے ہیں لیکن ہیں بڑے مشکل ادائیگی ان کی بڑی مشکل ہے میرے آقا نے فرمایا خفیفتان علی اللسان زبان پر ادا ہونے میں بہت ہی ہلکے ہیں آسان ہیں اور جب آپ نے ہلکے کا لفظ استعمال فرمایا تو آپ نے سوچا کہ کہیں میرے امتی اس کو واقعی ہلکا نہ سمجھ لے کہیں میرے امتی یہ نہ سوچ بیٹھے کہ اس کو ہلکے ہیں بھائی تو میرے آقا نے فرمایا ثقیلتان فی المیزان لیکن میزان پر بہت بھاری سبحان اللہ زبان پر ہلکے میزان پر بھاری یعنی زبان سے تو ادا کرے گا قیامت کے دن تیرا میزان نیکیوں سے پھل جائے گا سبحان اللہ پھر فرمایا میرے آقا نے سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ ایک کلمہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمد للہ الحمد للہ اس کو آپ نے ایک اشارہ فرمایا اور دوسرا کیا فرمایا سبحان اللہ العظیم اللہ عظیم ہے اللہ بڑا ہے اللہ اکبر ہے
ساری عظمتیں اس کے لیے ہیں، بلندی اس کے لیے ہے، تو قوت و توانائی اس کے لیے ہے، بڑائی اس کے لیے ہے، حق اس کے لیے ہے۔ تو میرے آقا نے فرمایا کہ یہ دو کلمے اللہ زبان پہ ہلکے ہیں، ترازو میں بھاری، اللہ کو بہت پیارے، روح میں پیارے، میزان پر بہت بھاری، زبان سے ادا کرنے میں ہلکے، آپ کو ہلکے ہیں تو ادا کرو نہ بولو، یہاں سے وہاں تک ہر بندہ بولے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ نے ہمیں نبی عطا فرمایا تو سردار انبیاء، پیر عطا فرمایا تو ایسا عطا فرمایا جو لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ چنانچہ حضرت ابراہیم ادہم نے اپنی سوئی کو، آج تک کسی دنیا کے بادشاہ نے ایسا کر کے نہیں دکھایا ہوگا، لیکن اللہ کے ولی نے یہ کر کے دکھا کے یہ بتا دیا کہ دنیا کے اوپر بادشاہت کرنے سے دل کی بادشاہت زیادہ بہتر ہے، ولایت و کرامت کی بادشاہت زیادہ بہتر ہے۔ چنانچہ آپ نے جب وہ سوئی طلب کی، دریا کی مچھلیوں سے بس ختم ہونے والا ہے، اب تھوڑا سا رہ گیا، ارشاد فرمایا بولا ابو نے سدا رام ماہی اللہ سو ہزار اللہ والی مچھلی، ماہی اللہ ہی ہے، اللہ والی سد ہزار ماہی اللہ ہی ہے، سو زنے تیرا سونا سونے کی سوئی لے، سو زنے زر پر لاوے ہر ماہیے، سو ہزار ایک لاکھ مچھلیوں کے منہوں پر، منہ میں دبی ہوئی سونے کی سوئی، اور انہوں نے پانی سے اپنا منہ اوپر نکالا، اللہ کا ولی بیٹھا ہوا ہے، چاروں طرف سے گھیرا ڈال دیا، جیسے یہاں پر حضور قبلہ فضل حمید میاں بیٹھے ہیں اور آپ حضرات نے چاروں طرف سے گھیرا ڈالا، کیوں؟ فیض لینے کے لیے، یہ فیض لینے کے لیے، مچھلیاں بھی جانتی تھیں کہ اللہ کا ولی ہے، اس نے سونے کی سوئیوں کو کیا کرنا ہے، لیکن چلو سونے کی سوئیاں دے کے کم سے کم خدمت کا شرف اور فیض لینے کا موقع تو حاصل ہو جائے، ان لوگوں پر کہ دریا کی مچھلیاں ولی سے فیض حاصل کرتی ہیں، لیکن بعض انسان انسان ہو کر بھی اللہ کے ولی سے فیض لینے کے بجائے اس کی مخالفت کی۔ سبحان اللہ، اللہ اکبر۔ چنانچہ سونے کی کتنی سوئیاں؟ ایک لاکھ، آپ کو مل جائے گی اب انکار نہیں، چوری تھوڑی کر رہے ہو، ڈاکہ تو نہیں مار رہے ہو نا، مچھلیاں دے رہی ہیں، بولو بھائی، کوئی منع تو نہیں، ناجائز تو نہیں، حرام تو نہیں، مچھلیاں دے رہی ہیں بھائی، اللہ نے بھیجا نا، بولو کیا ہے، لے لیتے، کیا رشتے، لے لیتے، مچھلی کو پکڑ لیتے، مچھلی کو پکڑ لیتے، مچھلیوں کو بھی کھا جاتے تو سونا بھی حرام کر جاتے، اللہ اللہ۔ جب یہ اس بات کو آپ نے سمجھا ہے، ایک بات اور کہہ دیتا ہوں، ہماری مزاج کی دینا تو سمجھ، آج عالم عالم اسلام کے حکمران پورے عالم اسلام کی دولت کو ہڑپ کیے جا رہے ہیں، لیکن کسی ملک کے اندر، کسی ملک کے اندر وہ رسول خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کا جذبہ نہیں ہے، کہ رسول نے فرمایا تھا کہ مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں لوگوں سے اس وقت تک جہاد کروں
کروں لڑوں جب تک کہ لوگ یہ نہ پڑھ لیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آج کوئی عالم اسلام کا حکمران بولو یہ کام کر رہا ہے؟ نہیں. یہ نبی کی سنت ہے, یہ نبی کی کوئی نہیں کر رہا. سب ایک دوسرے کی غلامی میں لگیں گے. وہی جو شروع میں نے بات کی تھی, ہر کمزور ملک طاقتور ملک کی غلامی میں. سارا امتیاز مملکت اسلامیہ کا, مملکت غیر اسلامیہ کا امتیاز ہی ختم ہو گیا. بس غلامی کر رہے, ڈالر مل جائے دولت مل جائے, مال ہضم کر رہے. اتنے حال میں تیل ہو گئے کھا کھا کے کہ کھا رہے سارا ہضم کرتے چلے جا رہے, پتہ ہی نہیں چل رہا جاگا. اللہ محفوظ کرے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے عالم اسلام کے حکمرانوں کو یہ توفیق عطا فرمائے کہ وہ جس نبی کا کلمہ پڑھتے ہیں اس نبی کی اس سنت کو ادا کرے کہ غیر مسلموں میں اسلام کو پہنچائے اور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی دعوت دے. اس میں کوئی بری بات تو نہیں بولو. یہ تو میرے نبی کی حدیث ہے. اولیاء کرام اس کام کو کر رہے ہیں یا علماء حق کر رہے ہیں؟ علماء حق اور اولیاء کاملین, یہ دو ہستیاں ہیں. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے آج سے کسی نے پوچھا کہ حضور مرتبے میں ولی بڑا ہے کہ عالم؟ تو آپ نے فرمایا یہ کس بیوقوف نے سوال کیا, یہ کس بیوقوف نے سوال کیا. حضور غلطی ہو گئی کہ علماء حق, الفاظ سنے میرے, علماء حق کون ہوتے ہیں؟ علماء حق وہ ہوتے ہیں کہ جو رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شریعت کے امین ہوتے ہیں. سبحان اللہ. اور آپ کے فرامین پر مکمل عمل پیرا ہوتے ہیں ظاہری علم کے اعتبار سے. اور اولیاء وہ ہوتے ہیں کہ جو باطنی عالم بھی ہوتے ہیں اور ظاہری عالم بھی ہوتے ہیں. مختصر میں نے آپ کو یہ بتا دیا. تو اللہ حضرت نے فرمایا کہ علماء حق اولیاء اللہ یہ دونوں اسلام کی گاڑی کے پہیے ہیں. دونوں اسلام کی گاڑی کے پہیے ہیں. گاڑی دو پہیوں سے چلتی ہے, لہذا یہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں, وہ بھی دین کا کام کر رہے ہیں. ان کا بھی بڑا مرتبہ ہے, ان کا بھی بڑا مرتبہ ہے. لیکن ولی تو ولی ہوتا ہے. ولی وہ ہے کہ جن کی غلامی علماء بھی کرتے ہیں. بولو بھائی, مولا روم رحمۃ اللہ تعالیٰ جن کی مثنوی میں سنا رہا ہوں, آپ کو پتا ہے انہوں نے کس کی غلامی کی؟ سب تبریز اللہ اللہ. اب ٹائم نہیں ہے, بات لمبی ہو جائے گی, اس لیے میں واقعہ نہیں سنانا چاہتا, میں اختتام کی طرف جا رہا ہوں. تو آپ نے ارشاد فرمایا یا الہی سوزنے خود خاص تم اور یا فتم فضلت نشان نے راس تم. سبحان اللہ سبحان اللہ. عرض کی مولا اگر یہ سونے مجھے چاہیے ہوتا تو بادشاہ ہی چھوڑ کر چھوڑا, وہاں تو ہیرے جواہرات سونے چاندی کے ڈھیر لگے ہوئے تھے. اے مولا میں تو تجھے راضی کرنے کے لیے سب کچھ چھوڑ کر کے آیا ہوں, مجھے یہ سونے کی چڑیاں نہیں چاہیے, مجھے تو میری لوہے کی ہمارے فیض بھائی سوچتے ہوں گے کاش وہ سونے کی چڑیاں مجھے ہاتھ چل جاتا, شاید میرے دل میں بھی یہی. ہمارے پیر بھی امیروں کو نہیں چاہتے, اپنے مرید کو مانتے ہیں. اللہ سے کہتے مجھے میرا مرید چاہیے, مجھے یہ سیٹھ نہیں چاہیے. آپ نے جب ارشاد فرمایا کہ مجھے اللہ مجھے وہی میری سوئی چاہیے, ماہیے
لڑتا رہے لڑتا رہے دوستی کرے پیسے کمائے بادشاہ بن جائے
آخر مل جائے. یہ آدمیوں سے جس کا رابطہ ہے نا وہ سب کچھ کرتا رہتا ہے کیونکہ وہ بنی آدم ہے اور آدم افراد ایک تعلق ہے. آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں سر, آدم افراد کی اصل ہے. تو بنی آدم جو ہے وہ حاکم بھی ہوگا حضور کو اس کو, لیکن جو ولی اللہ ہوتے ہیں ان کا تعلق حضور سے ہو جاتا ہے تو اصل کائنات سے ہو جاتا ہے. سبحان اللہ. تو ان کا تصرف کائنات پر اس لیے ہوتا ہے کہ وہ صرف نسبت آدم نہیں رکھتے تو نسبت محمد ہی رکھتے ہیں. نسبت محمدی کا جو تصرف ہے وہ پوری کائنات پہ ہے. ابن عالم رشید میاں رحمۃ اللہ تعالیٰ رہ ایسے ولی کامل. آؤ ریان پڑھنا چاہیں گے تو بلا لو, آ جاؤ آ جاؤ. اس کو کپڑے دوسرے بدلو سلام پہ, نہیں روکو نہیں مار دی. وہ ریان اٹھ گیا, اس نے شام سے ضد کی ہوئی تھی کہ محفل میں آؤں گا محفل میں آؤں گا, مگر ہم لوگ اتنی دیر سے آتے ہیں تو پھر اس کو جانے لگا. وہ آنے لگ کر تو اسے لوگ مارے اللہ اکبر. تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے آپ بھی اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو نماز میں ساتھ کھڑے کر لیا کیجیے, محفل میں لایا کیجیے تاکہ وہ مانوس ہو جائیں اس معاذ میں. آپ دیکھیں حضرت احمد میاں صاحب اللہ اکبر, منیر میاں بادشاہ صاحب اللہ اکبر, اور الحمد للہ ثانی میری عمر زیادہ ہو گئی, زیادہ ہے بھی نہیں دیکھیں میں نے الحمد للہ زیارت کی ہے ان بچوں کی اور دادا کی ان ہمارے مخدوم خادموں کی جنہوں نے ان کو گود میں کھلایا ہے اور اللہ قدر کرایا ہے. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جب عبدالعبد الرشید میاں کو خلافت مل رہی تھی, یہ مئی 1965 کا واقعہ ہے, اور میں اس وقت سیکنڈ میں سروس کرتا تھا, یوفا کا زمانہ تھا, اور جب قدیم حضرت لے کا یہ سال ہوا تھا. تو خلوص اور سچے لوگ کیسے شادی میاں تو خود فرمایا کہ حصہ تو جیلانی میں کی طرف تھا, لیکن عبدالبصیر میاں نے محنت کر کے اپنے حق کو ثابت کیا اور میں نے سب کچھ ان کو دے دیا. پھر عبدالقدیم حضرت نے ان کا جب وصال ہوا تو اسی جیلانی خاندان کے ایک مولوی تھے, شاعر تھے, خطیب تھے, مجھے ان سے بھی زیارت رہی ہے, وہ ہردوانی میں زمانے میں خطیب تھے, اور خطیبی وہ تخلص بھی کیا کرتے تھے غلام محی الدین. انہوں نے میاں عبد الرشید صاحب کی غیر موجودگی میں انڈیا میں غیر موجودگی میں, کیونکہ قبل عبدالقدیمیہ تو زندگی میں سب کچھ کہے گئے تھے, لیکن حضرت کا وصال ہوا تو حضرت غلام محی الدین خطیب اللہ تعالیٰ نے قائمانہ پی ڈی پی سے میاں عبد الرشید صاحب کی خلافت کل کا اعلان انہوں نے فرمایا. وہ وہاں موجود نہیں تھے, کیسے کیسے مخلص لوگ تھے. اور میاں عبد الرشید صاحب نے الحمد للہ ہماری موجودگی میں 1988 میں پی ڈی پی شریف میں آ جائیے, آئیے ہے نا سر تشریف لائیے. السلام علیکم ریان, جلدی آ جاؤ محفل ختم ہونے والی. اچھا سر بھائی گود میں جاؤ گے بچے جلدی سے. تو اس وقت انہوں نے وہ جیسے ہلکے ہلکے بولا کرتے تھے, ایک وقت آتا ہے انسان کو ذمہ داری سونپنی پڑتی. بیٹے سلام بول حضرت حاجی ماں ہاتھ چھو تو ابن عالم عبد الرشید صاحب نے فرمایا کہ سبھی بچے ہمارے بچے ہیں, لیکن میاں عبد الرحمٰن صاحب نے اپنے آپ کو اہل ثابت کیا ہے اور میں نے ساری ذمہ داری اپنے بعد عبد الرحمٰن میاں کو دے دی ہے, اور سجادہ نشی مقرر فرمایا, اور بڑے سادہ سے الفاظ میں, لیکن یہ کہنا کہ انہوں نے اہل ثابت کیا ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ کوئی اگر اہل ثابت کرے تو بڑے تو دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. میں تو یہ کہتا ہوں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ خلافت نہیں دیتے تو پیر صاحب دوسرے نوازتے, میں کہتا ہوں کہ اس طرح جی بیٹا وہ آگے یاد کرنے جاتا چھپ اللہ شریف سنانی ہوگی, ابھی یاد کر ایک دو سوال کے جواب بھی یاد دیں گے تو آپ کو انعام ملے. کیا کہہ رہے تھے خلافت, اور میں یہ کہتا ہوں کہ جس طرح بیٹیوں کا باپ نیچی نظر سے داماد تلاش کرتا ہے نا, ولی کامل بھی کوئی مرید تلاش کرتا ہے کہ کچھ ایسے لوگ ہوں کہ جن کو یہ سپرد کی جائے.
اور اس زمانے میں تو ہم لوگ اہل تو نہیں ہیں، لیکن ہمیں تبلیغ عالم کے پردہ فرمانے کے بعد یہ حضرات اور آپ اس بات کے گواہ ہیں کہ میں غائبانہ بھی آسانے بھیجتا ہوں، اور ادھر بھی بات ہوئی تو میں نے سارا سلسلہ بتایا نماز ریان میں ختم ہو رہی ہے، ختم میں میں نے کہا حضرت کے بعد فلاں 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 اور کل بھی بادشاہ کے اندر ان شاء اللہ جائے گا. بیٹا سو مہمان جانے کے لیے بیٹھے ہیں آپ کا، اچھا ماشاء اللہ. تو ویسے ہر مرید اور جو آپ سے متعلق ہے اور جہاں کہیں بھی حضرت کی اسے اجازتیں ہیں تو ان کو اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے بغیر کسی دعوے کے ولایت کے، توبہ کرنی چاہیے اور توبہ کی طرف بلانا چاہیے. میں بڑی مستعفی ماں حضرت میں بچے سے تھوڑی سی بات کر لوں. نماز پڑھتے ہیں کون کون سی نماز ہوتی ہے؟ فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء. شیطان سلیمان نور والا آیا ہے احد اور سمد لم یلد ولم یولد ولم یولد ولم یولد نور والا آیا ہے نور لے کے آیا ہے سارے عالم میرے دیس تیسا نور اٹھایا ہے الصلاۃ والسلام علی حبی اللہ جب تلتے چاند سمارے لن پلاتے جائیں دے تب تلتے جشمی آرا ہم لاتے جائیں دے. سبحان اللہ. مجھے ایک افسوس یہ رہ گیا کہ بابا سے ملنے کے لیے تو نعمان ہے نا نعمان تو وہ آخری نماز جب تشریف لائے اس نے اتنی ضد کی کہ میں بابا سے ملوں گا بابا سے تو ہم ان کو گاڑی میں لے کے دیں گے نماز میں چھوڑنے گئے تو گاڑی میں اب جب گیٹ پہ پہنچے تو وہ سڑک کھودی ہوئی تھی رش بھی بہت تھا اب وہ گاڑی میں نہیں جاتا رہے میں بابا کے پاس بابا سے جاؤں میں نے کہا یار پھر آ جانا یار ابھی گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ نہیں ہے اور یہ مٹی بھی کھودی ہوئی ہے گود میں لے کے جانا اور آنا اللہ اکبر وہ بابا کی آخری درشش تھی اور مجھے یہ اتنا احساس رہا کہ کاش میں ان کو اس وقت ان کی غلامی میں دے دیتا لیکن ایک بچے کا بابا سے ملنے کے لیے اتنا تڑپنا اللہ اکبر تو اس سے فائدہ ہی ہوتا ہے مجھے جو اتنے بزرگوں سے اس لیے میرے والد نے مجھے بچپن میں مرید کرا دیا نا تو 125 سال کی عمر تھی اس وقت کو ایک اونچی شاخ چھونے کا موقع مل گیا لیکن اتنے بڑے ولی کامل میرے پیر صاحب داتا صاحب کے یہاں ایک مطلوب بزرگ بیٹھے ہوئے تھے بھیڑ لگی تھی وہاں لوگ پوچھ رہے تھے کچھ بتا رہے تھے اس کو صحیح باتیں ہوں گی تو کہ میں پہنچا جیسے پہنچا کہتے جا تیرا پیر اڑا کامل ہے پھر میں نے کہا کوئی پیر تو ہے پیر بھائیاں ہلکے بندے ہوتے ہیں نا داتا صاحب کے جو میرا کرتے اپنا نظر نہیں آتے آپ یقین مانیں اللہ بہتر جانتا ہے کہ مجھے ایسا لگا جیسے داتا صاحب کہہ رہے ہوں دائیں طرف دیکھو جب دائیں طرف دیکھا تو ساری ٹوپیاں نظر آ رہی تھیں اور وہ مجھے کہتے مولانا ولی محمد صاحب کے میری تھے اللہ حکمت تو لیکن ٹوپیاں پہننے سے یہ تو یہ نظر آیا اور سوال کیا اور وہاں ماشاء اللہ یہ منظر بھی نظر آیا تو آپ جو حضرات اتنی محنت کر گئے ہیں تو اگر آپ بھی محنت کریں گے آگے بڑھائیں گے تو سلسلے کی خدمت اب کرنی چاہیے ایک وقت بھی بڑا بہت ہی تشنا وقت ہے بہت لوگ پیاسے ہیں اور وابستگی جو ہے وہ بہت ضروری ہے فتنہ و فساد سے بچیں گے اپنی تربیت ہوگی اور حضرت کی اجازت سے میں تو یہی باتیں آج کرتا ہوں اور خطابت کرنے کے ہم جو خانقاہ کا مقصد یہ کہ ہماری نفس کے جو رضائل ہیں جو ہماری خرابیاں وہ ہم سے دور ہوں اچھے خصائل ہم میں پیدا ہوں رضائل دور ہوں اور وہ جبھی ہوگا جب ہم ایک دوسرے سے ملیں گے اور باتیں کریں گے اور اپنے مسائل میں تو جیو ٹی وی بابا صاحب کی بات پرسوں پرسوں کوٹ کی کے نماز پڑھنے انہوں نے پوچھا ہم سے پوچھا کہ نماز پڑھنے کو نماز پڑھتے انہوں نے کہا نہیں ادھر نماز کیوں نہیں پڑھتے کہا مزہ نہیں آتا فرمایا کہ مزے کے بندے نہیں بنو خدا کے بندے وہ ڈاکٹر عامر اعظم ایسا چونک گیا کہ کیا بات کہی ہے
کہ مزے کے مزے میں بنو خدا کے بندے بنو اللہ حافظ. تو ہم سب کو میں حضرت سے بھی کہوں گا چند کر بات قبول کر تو ہماری شاد فرما دے حضرت کی نسبت سے انشاءاللہ زندگی رہی ہے اللہ ہمیں زندگی عطا فرمائے تو ماما کی باتیں تو جاری رہیں گی انشاءاللہ. میں کوئی نعرے لگا تھا لیکن ایک تو ہمارے یہ رینجرس پیچھے ہیں اور ان کے ہاسپٹل ہے مریضوں کا تو ایک دفعہ یہ کہہ کے دیکھو کوئی اور بات تو نہیں لیکن مریضوں کو سمجھاؤ اور میں ان کا بڑا ممنون ہوں. اس وقت بھی وردی بے وردی انٹیلیجنس کے لوگ بھی آتے ہیں مجھے فون بھی بعد میں آتے ہیں کہ آپ نے ان کو بتایا نہیں تھا فلاں تو لیکن موجود ہوتے ہیں اس میں لیکن میں ممنون ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ تعاون کرتے ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہ لوگ فساد والے نہیں ہیں یہ محبت اور میلاد والے ہیں. میں سب کا بھی ممنون ہوں جانے نہ جانے اور معزز علماء اور میرے بھائی بھی اور بہت سے لوگ دور بیٹھے ہیں نیچے بیٹھے ہیں لیکن اس فرشی محفل کی حقیقت جو ہے وہ عرشی ہے. اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين امنوا وقاموا يتقون صدق الله العظيم. بات یہ ہے کہ بابا کے ساتھ تو میں نے ساری زندگی گزار دی الحمدللہ خدمت کا بہت موقع ملا لیکن بہت کم رہا. ترسلا ہوں میں کہ چلے گئے بابا ہم سے وہ خدمت کا موقع جو رہے وہ ہم سے چلا گیا کہ ہم بابا کے ہاتھ پاؤں دباتے تھے بابا کی باتیں سنتے تھے ان کا دیدار کرتے تھے وہ سب ہم سے چلا گیا بس ظاہر ہے. کیا بتائیں بابا ہم نے بھی خدمت کی ہے تو ہم نے اپنا پیر سمجھ کے خدمت کی ہے لیکن جب نے کبھی جو ہے ہم نے یہ نہیں سوچا کہ ہمارے دادا ہیں. ہم نے ہمیشہ کیا کہ ہمارے پیر ہیں ہم نے پیر سمجھ کے ہماری امی نے جتنی خدمت کی ہے لیکن جانے کہ اتنی خدمت ہماری امی نے کی ہے. ہماری میری بہن ہے ایک بہن تھی اس نے بہت خدمت کی اور ہم تین بندے جو گھر میں ہماری ڈیوٹی ہوتی تھی باقاعدہ بابا کے ساتھ تو ہم نے بہت خدمت کی ہے خاص طور پہ والدہ نے بہت خدمت کی ہے. اصل میں بابا کی ہستی جو ہے وہ کیا بتاؤں میں آپ کو ایسے پی روشن ضمیر تھے کہ سب جانتے تھے وہ بس خاموش ہو چکے. بابا میں ایک بات خاص تھی کہ بابا پکے بہت تھے بات چھپاتے تھے بہت چھپاتے ہیں بات کو بالکل بھی اس کا احساس نہیں ہوتا کہ میں نے بات چھپائی ہے. یہ بابا کے اندر خاص وہ تھی کہ اپنی بات چھپاتے تھے. وہ بہت سے معاملات تھے بہت سی باتیں تھیں ہم بابا سے کہہ رہے تھے بابا یہ پڑھانے کے بارے میں آپ نہیں بتائے گا نہیں بتاتے تھے ہم دیکھتے تھے بابا اس کو بالکل بھی احساس ہونے سے نہیں کہ مجھے بات تمہاری معلوم ہے مجھے کچھ ہوا ہے. تو میں اس بات سے اندازہ لگا کے بتا سکتا ہوں کہ بابا کو جو ہے وہ اپنی بات چھپاتے تھے ہر معاملات میں کبھی کچھ بتاتے نہیں تھے. ایک دن موڈ ہوا گزارے کہ میں چھوٹا تھا تو مجھے جنات لے جاتے تھے ساتھ میں توڑے شریف میں رہتا تھا تو مجھے جنات جو ہیں وہ لے جاتے تھے مجھے باقاعدہ پالکی لاتے تھے مجھے اسے گھسا کے لے کے جاتے تھے اور اٹک جو ہے وہاں لے کے جاتے تھے اور اٹک میں وہاں پہ اپنے اور جناتوں سے ملاتے تھے اور دم کراتے تھے مسئلے اور جسے کام کراتے تھے. کافی عرصہ ہوا میں تنگ ہو گیا ان سے تو میں نے بڑے بابا حیات تھے میں نے ان سے عرض کیا کہ مجھے جو ہے جنات لے کے جاتے ہیں وہ بچوں کو دم کراتے ہیں اپنے مسئلے حل کرتے ہیں اور میں ان سے جان چھڑا جاتا ہوں کہ میری جان چھوٹے ان سے میری نیند پوری نہیں ہو پاتی اس وجہ سے. تو بڑے بابا فرمایا تھا آیت کرسی کا ورد زیادہ کر دو تو میں نے آیت کرسی کا ورد کیا بڑے بابا جی توجہ تھی وہ معاملہ سب ختم ہو گیا. لیکن میں نے خود کئی دفعہ دیکھا کہ میں وہ باتیں بتانا چاہ رہا ہوں کہ جو راز کی باتیں ہیں آپ نے دیکھی جا رہی ہیں زندگی میں وہ بات بتا رہا ہوں میں کبھی یہ باتیں بتائی نہیں ہیں. تو میں نے خود بابا کو کئی دفعہ باتیں کرتے ہوئے دیکھا ہے کئی دفعہ تو میں نے بابا سے بابا کہہ رہے
میں آیا کمرے میں تو کچھ فرما رہے تھے تو میں نے لائٹ لگائی تو فرمایا کہ وہ کہاں چلے گئے. میں نے کون کہا وہ تھے نا یہاں پہ بھی. میں نے بابا رات کے 2 بج رہے ہیں وہ کوئی بھی نہیں ہے سب بندے گھر بندے. تو پھر میں نے مذاق میں میں نے اس میں کہا بابا کیا مطلب ہمارے یہاں الفاظ میں پیران سان کے آتے ہیں خاص الفاظ ہیں مطلب پیران تھے جنات یعنی کہ. تو وہ کہیں چھوڑو چھوڑو چلو سو جاؤ. تو مطلب یہ کہ یہ تو میں نے خود ایک دفعہ نہیں کئی دفعہ بے شمار چیزیں میں نے بابا کو دیکھا. اچھا اس کے علاوہ بابا فرماتے تھے کہ میں جو ہے مجھ سے کسی نے کہا تمہارا میں نماز پڑھا تھا کہا تمہاری آواز تمہاری قرت جو ہے وہ اچھی نہیں ہے. تو میں نے کہا میں نے کہا مجھے اس نے یہ کہا تو میں نے کہا اچھا. میں جو ہے اس ٹائم گیا لکھنؤ سے کتابیں منگائی میں نے اور ہماری ایک قاری تھے پیلی شریف میں عبدالحفیظ صاحب تو ان سے میں نے پورا ایک سال قرت سیکھی اور سبا آپ سبا قاری دے سات لہجوں کی آپ کا دے دی. مجھے خود بابا نے سات لہجے پڑھ کے سنائے ہیں کئی دفعہ گھر میں بابا رمضان میں خاص طور پہ ہوتے تو مجھے سناتے تھے لہجے ہوتی ہے سجدہ ہوتی ہے یہ وہ سیر رہتا ہے اور یہ سب مجھے بابا سناتے تھے باقاعدہ. تو بابا مجھ سے یہ سب باتیں مجھ سے کرتے تھے کبھی کبھار جب موڈ بدلے جب موڈ بدلے تب کرتے تھے ہر وقت موڈ رہتا نہیں تھا جب موڈ ہوتا تھا تو پھر بیان بھی کرتے تھے. تو مجھ سے ہی کہتے تھے اچھا کہنا ایک دن جو ہے میں لکھا تھا تو میری رائٹنگ اچھی نہیں تھی تو مجھے کہا کہ کچھ تمہاری جو ہے اچھی نہیں ہے. تو ایک دن مجھے یہ بات کہہ دی تو میں نے لکھنؤ سے اسی کتابیں منگائی اور میں نے جو ہے باقاعدہ جب لکھا جب وہ بندہ آیا 2 مہینے بعد جو بندہ آیا تو میں دیا اس کو تو وہ حیران ہو گیا کہ آپ کا جو ہے کرم اتنا اچھا ہے. تو وہ حیران تھا تو بابا فرمایا جو میں نے سیکھا ہے نا تو میں نے غیرت سیکھا ہے میں غیرت سیکھا ہے میں نے میں نے جو ہے نا میں نے جس نے کہہ دیا ایک دفعہ کہہ دیا تو میں نے چیز میں نے کہا آئندہ موقع نہ ملا اس کو تو میں نے مجھے غیرت دی ہے غیرت حاصل کرو غیرت سے کرو جو ہے کسی کو موقع جو ہے وہ نہیں ملے. تو کہا میں ہر چیز غیرت سے کیے اور کہا کہ ایک دفعہ زمانے میں لکڑی جو ہوتی ہے نا اس لکڑی سے اپنا دفاع کیا جاتا ہے اس گیم وہ ایک وہ ہے اس کا کھیل ہے وہ ہاں لکڑی سے اپنے